وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد www.shaheedislam.com قرآن کریم کا یہ پورا رکوع جو اس وقت تلاوت کیا گیا پہلے پارے سورۃ بقرہ کا پانچواں رکوع ہے پروردگار عالم نے اپنے کلام مقدس کے اندر وہ چیزیں اور وہ احکامات بیان فرمائے
کہ اگر بندے پورے قرآن کریم پہ عمل کر لیں تو روح زمین کے مالک بن جائیں. قرآن کریم کا وعدہ ہے کہ جو مجھ پر عمل کرنے والا ہوگا اس پہ کوئی غلبہ نہیں حاصل کر سکتا. یہ جو پوری دنیا میں کفر ناچ رہا ہے, پوری دنیا میں کفر ہمارے سروں پہ چڑھا ہوا ہے, اور اب تو ان کا پروگرام بہت آگے ہے, تمہارے پاس تو کوئی پروگرام نہیں سوائے شادیوں کے, سوائے گانے بجانے کے, بدماشی کے, رشوت بٹورنے کے, حرام خوری کرنے کے, تمہارا کوئی پروگرام نہیں. البتہ کفر کا یہ پروگرام ہے کہ مکے کو بھی لیا جائے اور مدینے کو بھی چھینا جائے. تمہارا پروگرام ہو نہ ہو ان کا تو ہے نا. حالانکہ مسلمانوں کے ایک وقت ایسا آیا, عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ جوان صحابی ہے, خدا کی قسم تم جیسی آنکھیں تھی, تم جیسا ناک تھا, تمہارے جیسا منہ تھا, تمہارے جیسی زبان تھی, ایسا ہی پیٹ تھا اور ایسا ہی نفس تھا, اور بھاپ پیر تھے اور بیوی تھی اور بچے تھے اور بھوک لگتی تھی اور پیاس لگتی تھی, مگر خدا کی قسم سمندر میں گھوڑا ڈال دیا, تیرتا جاتا ہے تیرتا جاتا ہے, اور تلوار اوپر کو اٹھا کے کہتا ہے الہی مجھے آگے اگر کوئی ملک ہے تو بتا دے, بتاؤ نا تیرا کام ہے, قرآن کا جھنڈا لہرانا میرا کام ہے. عموماً دنیا میں جو لوگ اپنے باپ کی جائیداد کو دھوئے میں ہرا دیں, شراب اور رنڈی بازی میں خراب کر دیں, تو سارے برادری کے لوگ کہتے ہیں یہ بڑے بے ایمان بدماش ہیں, انہوں نے باپ کی جائیداد کو آگ لگا دی. اگر زمین کا ٹکڑا باپ کا بنایا ہوا بیٹا ضائع کر دے تو وہ تو بدماش ہے, وہ تو بے ایمان ہے. اور جنہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے قرآن کو, خدا کے بھیجے ہوئے قرآن کو, ایمان کو, ساری چیزوں کو ٹھکرا کر ہر وقت کنگریوں کے پیچھے پڑے ہو, وہ بھی ایماندار ہے, وہ بھی مومن ہے. اتنا گانا بجانا, اتنا گانا بجانا کہ اب تو مردے بھی پناہ مانگ اٹھے ہوں گے. قبروں پہ جا کر ڈھولک تبلہ سرنگی پتہ نہیں کتنے بنا رکھے ہیں, اور باننا کیا بنایا, فلاں حضرت صاحب کے مزار پہ قوالی شریف ہوگی. اگر یہ عبادت ہے اور بزرگوں کے لیے فائدہ مند ہے تو تو اپنی ماں کی قبر پہ قوالی کبھی نہیں کراتا, تو نے اپنے باپ کی قبر پہ کبھی قوالی کرائی؟ یہ بزرگ اللہ والا تیرا کیا لے کے مر گیا جو وہاں بیٹھ کے ڈھول بجاتا ہے؟ وہ ساری عمر قرآن پڑھتا رہا, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھتا رہا, دنیا کو راستہ دکھاتا رہا, اللہ سے ہدایت لیتا رہا, قوم کو دیتا رہا, اور مرنے کے بعد ہم نے ان کی روحوں کے ساتھ یہ سلوک کیا. صبح کے ٹائم میں جو تبھی تھوڑے سے نیک آدمی اپنے آپ کو کہلاتے ہیں نا, گانا نہ لگاؤ پھر صبح صبح ذرا نور پیر دا ویلا کے قوالی لا لو. اللہ کی کلام پاک نے ابتدان اعلان کر دیا, فرمایا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, او بنی اسرائیل کے لوگوں, او میرے بندوں, او میرا دیا ہوا کھانے والوں, او میرا دیا ہوا پینے والوں, او میری پیدا کردہ عورتوں کے پاس بٹھا کر کے پیار کرنے والوں, او میری دی ہوئی اولاد کو چومنے والوں, اپنے دلوں کو اولاد کو دیکھ دیکھ کر ٹھنڈا کرنے والوں, یہ نور نظر میں نے دیے, یہ لخت جگر میں نے دیے, یہ اچھے اچھے بیٹے میں نے دیے, یہ دولت میں نے دی, یہ تخت شہنشاہی میں نے دیا, یہ جوانی میں نے دی, یہ تندرستی میں نے دی, اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم,
او میرے بندے یاد تو کر، رات انعام میرا، دن انعام میرا، سورج انعام میرا، چاند انعام میرا، ہوا انعام میری، بارش انعام میرا، یہ زمین میری پہ چلتا ہے، تو کسی کے گھر میں چل کے دکھا، کسی کے کارخانے میں چل کے دکھا، تجھے چور پکڑ کر سمجھ کر لکھ لگائیں گے، اور میری زمین پہ چلتے ہوئے تجھے 60 برس گزر گئے، میں نے کبھی کبھی لکر نہ مارے، سارا نظام کائنات میرا، سب کچھ میرا کھا کر، سب کچھ میرا پی کر، ساری جوانی استعمال کر کے وہ چارپائی پہ لیٹ کر کبھی تو کہا کر، مولا تیرے سوا میرا کوئی نہیں، اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، میں نے تجھ پہ کتنے انعام کیے ہوئے ہیں، کان انعام میرا ہے اور زبان انعام میرا ہے، اگر تجھے پتہ نہیں چلتا ذرا گونگے سے پوچھ، جو اما کہنے کو ترس رہا ہے، اما انتظار کرتی ہے بیٹا جوان ہو گیا، آج تک میں نے اپنے بیٹے کے منہ سے امی کا لفظ نہیں سنا، جس کے کان بند ہے اس سے جا کے پوچھ، جو اذان کو اذان سننے کو ترستا ہے، خدا کا قرآن سننے کو ترستا ہے، جس کے ہاتھ نہیں اس سے جا کے پوچھ، کسی شے کے پکڑنے کو ترستا ہے، اور پیروں جس کے نہیں پیر اس سے جا کے پوچھ، چلنے کو ترستا ہے، فرمایا سب کچھ میں نے کر دیا، اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، کتنے انعام میرے، کتنا میں نے تجھ پہ کرم کیا ہوا ہے، اگر کسی ہوٹل والے سے پانی مانگو اور گلاس میں پانی دے دے اور پینے والا گلاس بھی ساتھ لے کے چلا جائے، ہوٹل والا کہتا توبہ توبہ، ڈا بے ایمان، میں پانی بھی دیتا کہ گلاس میں نام لے گیا، اگر 4 گھونٹ پانی دینے والے کی چیز تو نے واپس نہ کی، وہ تجھے بے ایمان بتاتا ہے، جس خدا نے یہ زندگی دی اور یہ ساری حیاتی عمر عطا فرمائی، جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے قل متاع الدنیا قلیل، اور لوگوں دنیا بہت تھوڑے دنوں کا سودا ہے، یہ امتحانی کمرہ ہے، آزمائشی پلانٹ لگا ہوا ہے، یہ تمام کے تمام زیب و زینت، یہ چہل پہل، یہ حسن و جمال، یہ تمام کے تمام عارضی چیزیں ہیں، نہ پہلے کسی کے پاس ہمیشہ رہی اور نہ اب رہ سکیں گے، اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، میرا انعام یاد کر، او میرے بندے تو میرا بندہ، میں تیرا خدا، رات کو تیری کوئی خبر لینے والا نہیں، میں تیرے سر کے اوپر کھڑا ہو کر تیری پہرے داری کرتا ہوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے ایک دن عرض کر دیا، الہی تجھے کبھی نیند نہیں آتی؟ فرمایا موسیٰ جواب پھر ملے گا، ایک پیالے میں دودھ اور ایک پیالے میں پانی لے کر کھڑے ہو جاؤ، اور جب تک میں نہ کہوں بیٹھنا مت، شام سے کھڑے ہوئے، ہاتھ تھک گئے، کمر تھک گئی، ٹانگیں تھک گئی، پیر تھک گئے، آیا جو نیند کا جھونکا، ہاتھ ہیلے، دونوں پیالے زمین پہ گرے، پراخ سے ٹوٹ گئے، فرمایا موسیٰ تجھے نیند آئی، پیالے ٹوٹ گئے، خدا سو جائے تو نظام نہ ٹوٹ جائے، اگر میں سو جاؤں تو نظام کائنات سارا ٹوٹ جائے گا، فرمایا لا تاخذوا سنة ولا نوم، میں وہ خدا ہوں جسے نیند نہیں آتی، نیند نہیں آتی، ملتانی زبان جو یاد دیں نا، گھیل نہیں آتی، نیند آ جائے، اوند آ جائے، وہ خدا کیسا،
پر اس قوم کو کون سمجھائے؟ نیند آنے والی بات تو الگ رہی، مرنے کے بعد چار گز چھوڑ آٹھ گز نیچے دفن ہے، اوپر اتنا سنگ مرمر لگا ہوا ہے، اوپر اتنی اینٹیں مسالہ لگا ہوا ہے، اور باہر کھڑے ہوئے لوگ بیٹے مانگ رہے ہیں۔ ٹیلی فون کی اگر ذرا سی تار خراب ہو جائے آواز نہیں آتی، الو الو کر کے تھک جاتے ہیں، آواز صحیح نہیں آئی۔ اور یہ بیچ میں اتنا مٹیریل لگا ہوا، تیری آواز اندر کیسے جا رہی ہے؟ عقیدہ بہت بڑا انعام ہے، لکھ کر لے جاؤ قاری انیس کے بعد، خدا کی قسم اولاد سے زیادہ، کوٹھی بنگلے سے زیادہ، بیوی سے زیادہ، تخت شہنشاہی سے زیادہ کام کی چیز کلمہ ہے۔ اور اگر کلمے میں غلطی آ گئی، عقیدے میں تباہی پھر گئی تو بنے گا کیا؟ آج سوچنا چھوڑ دیا، سڑکوں پہ بازاروں میں ایک کھیل بنا ہوا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس قوم کا نہ کوئی خدا ہے، نہ کوئی پیغمبر ہے، نہ کوئی اصول ہے، نہ کوئی ضابطہ ہے، نہ کوئی طریقہ، نہ کوئی قاعدہ۔ او خدا کے بندوں، کچھ تو سوچ لو کبھی۔ ہاں اتنی بات تو ہم سوچ سکتے ہیں کہ اگر زہر کھا لیا تو موت آ جائے گی، اور یہ کبھی نہیں سوچا کہ اگر خدا کے احکام کی بغاوت کی تو تباہی پھر جائے گی۔ کون سوچے؟ فرمایا اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فارہبون۔ ہائے سبحان اللہ، کیا بات فرمائی ہے احکم الحاکمین نے۔ فرمایا میرے بندے، جو میرے وعدے تجھ سے تھے میں سارے پورے کر رہا ہوں، مجھے اپنی کبریائی کی قسم، میں تجھے بھوکا نہیں سونے دیتا، میں تجھے ننگا نہیں پھرنے دیتا، میرے وعدے یہی ہیں۔ اللہ کا وعدہ روٹی کا، کوٹھی کا نہیں۔ تو آج ہم پریشان ہیں اسی وجہ سے۔ فرمایا میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، جوانی دی، عمر دی، حیاتی دی، اولاد دی، انعام کیا، تو بھی اپنا وعدہ پورا کر۔ تم نے بھی تو کہا تھا انت ربنا، اور میرے مولا تیرے سوا میرا رب کوئی نہیں، مشکل کوئی نہیں، حاجت روا کوئی نہیں، بگڑی بنانے والا کوئی نہیں، اجڑوں کو بسانے والا کوئی نہیں، کوئی کسی کی دور سے قریب سے تکلیفوں کو دور کرنے والا کوئی نہیں۔ کئی لوگ تمہیں مثال لے دیں گے، اچھا جی گولی قبض کشا ہو سکتی ہے، اللہ والا قبض مشکل کشا نہیں ہو سکتا۔ طریقہ دے، کدھر قرآن گیا، کدھر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان گیا؟ میں قسم کھاتا ہوں باوجود بیٹھا ہوں، قرآن یہ وہی ہے جو اللہ پاک نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمایا تھا، یہ وہی قرآن ہے جو کالی کملی والے نے ساری زندگی جس کی تلاوت فرمائی، یہ وہی کلام پاک ہے جس کی 129,000 صحابہ نے تلاوت فرمائی، اور یہ وہی قرآن ہے جس کو پڑھتے پڑھتے ساری عمر قطب ابدال خاصوں کی عمریں گزرتی ہیں۔ آج ہم لوگوں کا مزاج نہیں قرآن کریم کے قریب آنے کا، سمجھنے کی کوشش کرنے کی۔ اس لیے فرمایا وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ، مجھ سے ہی ڈرو، کھاؤ کھاؤ، میں خالق ہوں تم مخلوق ہو۔ مآمنوا بما انزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول کافر بھی، اس پر ایمان لاؤ، اس پر یقین جماؤ، اعتماد جماؤ، بھروسہ رکھو، توکل کرو۔ اس کا ایک ایک لفظ تمہارے لیے بڑا عجیب ہے۔ ایک جگہ قرآن کریم نے فرمایا انہو لقرآن کریم، یہ قرآن کریم بڑا سخی ہے،
اور ایک جگہ فرمایا اللہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. پتا چلا کلام پاک بڑا عجیب ہے, بہت احسن کلام ہے, بڑا عجیب و غریب کل کلام ہے. اور دوسری جگہ فرمایا بل ہوا قرآن مجید, یہ بڑی برتر کلام ہے, بزرگ کلام ہے, خالق کائنات کا کلام ہے, مالک کائنات کا کلام ہے. فرمایا لوگو اس پر ایمان لاؤ, اس کو یقین رکھو. عورت کا بچہ اگر ایک گھنٹہ غائب ہو جائے آنکھوں سے, اتنی اکڑپ اٹھتی ہے, کدھر گیا میرا بچہ, کدھر گیا میرا لگتے جگر, کہاں گیا میرا روزے گھر, پریشان ہو جاتی ہے, پسینے آ جاتے ہیں. اور قرآن عورت مرد جو پڑے ہوئے ہیں سال بھر بھی آنکھوں کے سامنے نہ آئے کبھی پریشانی نہیں ہوتی. کبھی کسی عورت کو روتے دیکھا؟ نہ کمائی کیا بات ہے کہ میں ایڈی بد نصیب ہو گئی یا کہ سال ہو گیا میں قرآن کو ویکھا نہیں, دیدار نہیں کیتا, تلاوت نہیں کیتی. کبھی کسی مرد کو روتے ہوئے دیکھا کہ میں نے بچپن میں قرآن پڑھ لیا تھا لیکن اب میں بھول بھال گیا ہوں اور 10 برس ہو گئے, 20 برس ہو گئے, میں نے پڑھا ہی نہیں کبھی. کبھی تم نے ساری زندگی میں کسی کو روتے دیکھا؟ اولاد کے لیے رو لیں گے, مال کے لیے رو لیں گے, اقتدار کے لیے رو لیں گے, تخت و تاج کے لیے رو لیں گے, اپنی عزت کے لیے رو لیں گے, اپنے ناک کے لیے رو لیں گے. کلام الہی اگر دور ہو گیا اور اس سے بے وفائی کی تو کون رو لے؟ فرمایا وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به. اس پر ایمان لاؤ, اس پر یقین جماؤ. دیکھو آج کل عموماً مرغیاں بچے نکال رہی ہیں, مارچ اپریل میں ککڑی بچے نکالتی ہے اکثر, لوگ بچے نکلواتے ہیں, 10 بچے, 8 بچے, 15 بچے, 20 بچے ککڑی لیے پھرتی ہے, مرغی لیے پھرتی ہے. ہزاروں فٹ بلندی پہ اس کو چیل نظر آتی ہے. دیکھا خدا کی قدرت, کئی مرتبہ تمہاری فوج کو رادار کے ذریعے دشمن کے جہاز کا پتہ نہیں لگتا. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ فوجی نظام کو راڈار کے ذریعے دشمن کے جہاز کا پتہ نہیں چلتا. فوجی کہتے ہیں کہ نیچی پرواز کی تھی اس لیے راڈار میں نہیں آیا, اور خدا نے ککڑی کی آنکھ میں ایسا راڈار لگایا ہوا ہے ہزاروں فٹ بلندی پہ دشمن آیا اور مرغی کو فوراً نظر آ جاتا ہے. اور یہ راڈار نہ امریکہ سے آیا نہ روس سے آیا, خدا نے بنایا. اچھا پھر وہ جو مرغی کے بچے ہیں, اندازہ لگا اس نے دشمن دیکھا, چیل ہیل نظر آئی اور کوکو کی, سارے بچے ماں کے پروں کے نیچے آ جاتے ہیں. بچوں کو اپنی ماں کے خطرے کے الارم پہ یقین ہے, ککڑی کے بچوں کو یقین آ گیا, اور نبی کالی کمڑی والے جو امتی ہو تمہیں یقین کباؤ میں آئے گا؟ مرغی کے بچوں کو اپنی ماں کے خطرے کے الارم پر کہ کوکو جو کر رہی ہے خیر نہیں, تمام کے تمام دوڑ کر ماں کے پروں کے نیچے آ جاتے ہیں. ہوائی حملہ ہونے والا ہے اور جو باہر رہ جاتا ہے اس پر حملہ ہو ہی جاتا ہے. مرغی کی آواز پر بچے یقین کر کے پروں کے نیچے آ کر بچ جاتے ہیں. اور کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں یہ اتنا بڑا قرآن دیا, تمہارا یقین خبروں میں آئے گا؟ اور ایک ایک خطرے کی نشاندہی کی. فرمایا اور لوگو اگر تم غلط رویہ اختیار کرو گے تو دنیا ہی میں ذلیل ہو کے مرو گے. خسرت دنیا والآخرہ,
دنیا میں بھی ذلول ذلیل ہو گئے, کفر کے ہاتھوں رسوائی اٹھاؤ گے, آخرت میں بھی ذلت آئے گی. ذالک هو الخسران المبین, یہ ہے وہ کھلم کھلا خسارہ جس پر ہماری توجہ نہیں جاتی, جس پر ہمارا دھیان نہیں جاتا, جس پر کبھی ہماری نظریں التفات نہیں پڑتی. خدا نے قرآن دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ سے لے کر یہ قرآن تمہیں دیا. اور حدیث پاک میں صاف آتا ہے, او لوگو, میں امام الانبیاء ہوں, سارے جہان کا سردار ہوں, پر میری جائیداد زمین نہیں, میری جائیداد سونا نہیں, میری جائیداد چاندی نہیں, باغ و بہار نہیں, طیب میرا ترکہ, میرا ورثہ, میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائیداد, یہ قرآن کریم. یہ بات میں نے آج کیوں کہنی شروع کی ہے, میں کیوں زور لگا رہا ہوں قرآن کریم کی طرف, اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں تم سے کسی قسم کے چندے کا مطالبہ کروں گا. میری نیت الحمدللہ خیر ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ تم ابھی سے قرآن کریم کی تلاوت میں اضافہ شروع کرو اور زیادہ سے زیادہ قریب آؤ. رمضان المبارک آ رہا ہے تاکہ تیرے سارے کے سارے گناہ تلاوت کے ذریعے, روزے کے ذریعے معاف ہو جائے. یہ ہے تمنا اور یہ ہے آرزو اور یہ ہے حسرت اور یہ ہے طبیعت کی امنگ. تو فرمایا وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول کافر به. خدا کہتا ہے او تم ہی میری آیتوں کا انکار کرنے والے نہ بنیو. نماز کی آیتیں, زکات کی آیتیں, حج کی آیتیں, عدل و انصاف کے آیات ہیں, حقوق کے ہمسایہ رشتہ داروں کے حقوق کے آیات ہیں. آدمی جب گڑبڑ کرتا ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ کوئی گل نہیں, کوئی بات نہیں, اور اسے یہ پتہ نہیں ہوتا کہ قرآن کریم مجھ سے دور, اتنی آیتیں مجھ سے دور ہو گئی. ساری زندگی قرآن کریم ہے. اگر آپ نبی کا لباس پوچھنا چاہیں گے قرآن کریم سے تو بتائے گا وسیاب کا بتائے, نبی کا ماحول بتا, ور رج دفاع جر, نبی کی آنکھ بتا, قدل و تقلب وجہ کا بھی سما, نبی کا ہاتھ بتا, ید اللہ ہی فوقائی دی ہے, نبی کا چہرہ بتا, ور جو ہاں, نبی کی زلفیں بتا, ور لیلی رات ہجا. میں تو کہتا ہوں ہر درد کی دوا ہے اللہ کا قرآن, پر بات ہے یقین کی. یقین اگر آ جائے تو یہ ساری باتیں پھر بنتی ہے. اگر ہمارے یقین میں کمی تھی جبھی تو خدا نے کہا بلا تکونوا اول کافرین بھی, اور پہلے ہی پہلے تم نے بن جانا غیر یقینی حالت پیدا کرنے والے, ورنہ پھر تمہیں برکتیں نہیں ملیں گی, رحمتیں نہیں آئیں گی, سکون نہیں آئے گا. آج آپ دیکھ لیں کروڑا پتی ہے ہائے ہائے, لکھا پتی ہے ہائے ہائے, تخت و تاج کا مالک ہے ہائے ہائے, گورنر ہے ہائے ہائے, وزیر ہے ہائے ہائے, لگی پڑی ہے. اور وجہ صرف یہ ہے کہ سکون تو اللہ کی یاد سے ہوتا ہے. میں نے دوسرے تیسرے جمعے کو آپ کو بتایا تھا کہ دولت فرعونیت ہے, دولت قارونیت ہے, اور فاقہ نبوت ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب اگر آپ چاہیں تو میں ایسا کر دیتا ہوں جس زمین کے ٹکڑے پہ آپ تھوکے میں اس زمین کے ساتھ پردوں کو سونا بنا دیتا ہوں, میں اس زمین کو سونا بنا دوں گا. اگر فرمایا میرے اللہ میں سونا اکٹھا کرنے آیا ہوں, میری تو تمنا یہ ہے کہ ایک دن کھلا جو تیرا شکر ادا کروں اور ایک دن بھوکا رکھ جو میں صبر کروں. اللہ والوں نے انہی باتوں کو لے کر صوفی اکرام نے اپنے مریدوں کو سمجھایا اور انہیں طریقہ کار سمجھایا اور اللہ اللہ کرنا سکھایا اور صبر کی باتیں بتائی. چنانچہ مدینہ منورہ سے باہر ایک بزرگ نکلے, عمر رسیدہ ہے, بوڑھا آدمی ہے, اور اس نے احرام باندھا, احرام باندھ کے کہنے لگا لبیک
لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك او میرے اللہ میں حاضر ہوں تیرے دربار میں حاضری کا ارادہ رکھتا ہوں چلا ہوا آ رہا ہوں لبیک اللہم لبیک او میرے مولا میری حاضری قبول فرما میں تیرے دربار میں حاضری کے لیے آ گیا ہوں علماء نے لکھا ہے غیب سے ایک آواز آئی لا لبیک تیری حاضری منظور نہیں کسی نوجوان نے بھی آواز سن لی وہ قریب آ کے کہنے لگا بڑے میاں آواز تو میں نے بھی سن لی اتنا سفر اتنی تکلیف اٹھائیں گا جب منظوری نہیں رہ لے گا پھر جا کے کیا کرو گے ہائے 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 اللہ والا رونے لگا وہ بزرگ رو پڑا اور کہنے لگا بیٹا تو ایک دن کی آواز سن کر گھبرا گیا مجھے یہی آواز سنتے سنتے 53 سال گزر گئے یہی آواز سنتے سنتے 53 سال گزر گئے ارے منظور ہو یا نہ ہو میرا کام ہے اس کی چوکٹ پہ پیشانی رگڑنا اس کا کام ہے منظور کرنا 53 سال میں میری سمجھ میں تو کوئی دروازہ آیا نہیں کہ اگر یہاں منظور نہیں تو وہاں جا کے کرا لو منظور کرے یا نہ کرے یا اس منظور کرنا یا نہ کرنا یا اس کا کام ہے اور اس کی چوکٹ پہ ماتھا جھکانا یہ میرا کام ہے منظور کرنا یا کرانا یہ میری ذمہ داری تو نہیں یہ میرا کام نہیں چنانچہ جب درد دل سے اتنی بات نکلی فوراً آواز آئی آج ہم نے تمہارے یکدم 53 حج قبول کر لیے آج ہم نے تیرے یکدم 53 حج قبول کر لیے ہم تو اتنی سی بات کروانا چاہتے تھے اللہ والا کہنے لگا میرے مولا کہنے کی بات نہیں تیرے سوا میرا ہے کوئی نہیں دنیا کا تار ساز کوئی نہیں آخرت کا تار ساز کوئی نہیں بڑے بڑے پیغمبر جناب آج میں اور آپ تو کیا ہستی ہے جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے جن کی میں بات کرنے لگا ہوں نا کوئی پیر نہیں کوئی فقیر نہیں کوئی ملنگ نہیں نبی ہے نبی اور ایسا نبی خود بھی نبی ابا بھی نبی دادا بھی نبی پر دادا بھی نبی یوسف علیہ السلام بھی نبی یعقوب علیہ السلام بھی نبی اسحاق علیہ السلام بھی نبی ابراہیم علیہ السلام بھی نبی ہاں تو پوتا کعبے بخش کا ہوگا رحیم بخش کا ہوگا ابراہیم اور موسیٰ کا ہوگا یوسف علیہ السلام حضرت خلیل اللہ کے پوتے ہیں پر اندازہ لگا تیرا تو تھوڑا سا کاروبار چلا اور کھوپڑی بگڑ جاتی ہے کل کر کے میٹھے کوئی میں ہونے دس دینا سامنے آ رہے کوئی میں ہوں وزیر بن گیا میرے نال ہو ساتھ اس نال گھر کرایو سارا منڈا ان پولیس کو بھرتی ہو گیا ہو سانو کچھ چھیڑ کے بخاؤ لگے دس اور یہاں کی حال یہ ہے جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے سر پہ تاج نبوت پیروں کے نیچے تخت شہنشاہی اور جیب میں مصر کے خزانوں کی کنجیاں سر پہ تاج نبوت پیروں کے نیچے مصر کا تخت اور جیب کے اندر مصر کے خزانوں کی کنجیاں ہائے ہائے پھر بھی میری طرف دیکھو صبح کا وقت ہے نبیوں کی لڑی کا نبی یوں جو ہی پھیلائے کھڑا ہے پروردگار کے سامنے مالک کائنات کے سامنے جو ہی پھیلائے کھڑا اللہ کا نبی آواز آتی ہے فاطر السماوات والارض
والے اور سبزہ پیدا کرنے والے، ہوا چلانے والے، بارش برسانے والے، چاند سورج ستاروں کو چلانے ہلانے والے اور دنیا اور آخرت کی مالک، فرمایا فاطر السماوات والارض، زمین و آسمان کی مالک، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تجھے میرا دنیا میں بھی کارساز ہے، آخرت میں بھی کارساز تو ہے، تو نے خون میں بگڑی بنائی، اور میرے مولا تو نے زلیخا کی کوٹھی میں میری بگڑی بنائی، تو نے جیل خانے میں میری مدد فرمائی، جہاں میرا کوئی نہ تھا تو اکیلا میرا تھا، میں تیرا نام لیوا اس ملک میں اکیلا تھا، اللہ کے نبی نے جھولی پھیلا رکھی ہے، پیغمبر کی جھولی، ہاں ہاں جھولیوں کو ملاؤ اور وہ جھولیاں ملا دو، پیغمبر کی جھولی کے ساتھ نہیں مل سکتی، اللہ کے نبی نے جھولی پھیلا رکھی ہے اور مانگ رہا مالا تھے، سبحان اللہ، فرما مالا دنیا اور آخرت میں تیرے سوا میرا ہے کون، اور مانگا کیا، یہ نہیں مانگا کہ مصر کی تو حکومت میری ہے، یہ دائیں بائیں بھی میری ہونی چاہیے، کم سے کم 10-20 ملک میری بادشاہت کے نیچے ہوں، میں نبی ہوں تیرا نمائندہ ہوں، یہ نہیں مانگا، دوستو وہ چیز مانگی جو آج کل ہم نہیں مانگتے، وہ چیز مانگی جو ہم نہیں مانگتے، فرمایا میرے مولا توفنی مسلما، او میرے مولا فرما بردار والی موت عطا کریا، جو تیرے نیک بندوں والی موت ہے وہ آئے، سوال پیدا ہوتا ہے نبی کو اپنے خاتمے پہ یقین ہے نا، نبی کو اپنے خاتمے پہ یقین ہوتا ہے، جو خدا کا نمائندہ ہو، خدا کا پیغمبر ہو، خدا کا رسول ہو، خدا کا نبی ہو، اس کا خاتمہ غلط نہیں ہو سکتا، مگر ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ کا نبی بھی روتا ہے، چنانچہ ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو توجہ کرنا بڑی کام کی بات یاد آئی، حجرہ عائشہ میں رضی اللہ تعالی عنہا میں حضور زیادہ روئے زیادہ روئے زیادہ روئے، قرآن پڑھا، صبح کو حضرت عائشہ کی جو نظر پڑی، آئے آئے آج کل کی بہنوں دیکھ لو تمہاری نظر پڑے گی خامن کے پیروں پہ، اپنے بیٹے کے پیروں پہ، اپنے بھائی کے پیروں پہ، جناب عائشہ صدیقہ کی نظر پڑ رہی ہے شہنشاہ کائنات کے قدموں پہ، دیکھ کے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رونے لگی اور عرض کرنے لگی میرے آقا کیا آپ کو اپنے اوپر یقین نہیں ہے کہ میں جنتی ہوں، یعنی اتنے جو روتے ہو ساری سارا جو کھڑے ہو کر قرآن پڑھتے ہو، آپ تو امام الانبیاء ہیں، آپ کے صدقے میں تو لوگوں کو جنت ملے گی، آپ کے صدقے میں امت کی نجات ہوگی، آپ اتنے کیوں روتے ہیں، کیا آپ کو اپنے خاتمے کا یا آخرت کا یقین نہیں، جبکہ قرآن میں اعلان بھی ہو گیا لِيَغْفِرَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ، تو نبی ہے نا سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات فرمائی جو پیغمبر ہی فرما سکتے ہیں، وہ فرمایا عائشہ میرے اللہ نے جو مجھے اتنا بڑا رتبہ دیا، اتنا مرتبہ دیا، اتنی بڑی بزرگی عطا فرمائی، میرے اللہ نے جو مجھے اتنی بڑی شان دی، افلا اکون عبداً شکورا، میں اس کا شکر ادا نہیں کروں، میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، اس نے تو مجھے اتنی بڑی شان دی ہے، اتنی بڑی عظمت عطا فرمائی ہے، تو میں اس کا شکر گزار نہ بنوں، اس کا شکر ادا نہ کروں،
کر رہا تھا کہ جناب یوسف علیہ السلام نے بھی کیا مانگا, جو عبداللوں نے مانگا, جو غوثوں نے مانگا, قطبوں نے مانگا, انبیاء نے مانگا, ہر اللہ والے نے مانگا, اور ہم وہ مانگتے نہیں. یا اولاد مانگیں گے, یا خوبصورت بیوی مانگیں گے, یا تخت شہنشاہی مانگیں گے, یا کھلی دکان اور کھلا کاروبار مانگیں گے, اور یا طاقت مانگیں گے کہ جی بس اڑوسی پڑوسیوں کا ایک مرتبہ تختہ کر دو, ایسا بنا دے مجھے. ایوں مانگنے والے بہت کم ہوں گے. الہی دنیا تو گزر رہی ہے جیسی گزر رہی ہے, میرے مولا اس وقت تیرا کرم میرے کام آ جائے جب میں قبر میں اکیلا پڑا ہوں گا, نہ بیوی پاس ہوگی, نہ اولاد ہوگی, نہ عزیز و اقربا ہوں گے, نہ رشتے دار ہوں گے, نہ یار ہوں گے, نہ آباد ہوں گے, نہ پارٹی ہوگی, کوئی نہیں ہوگا. اور آواز لگے گی انا آتنا اللہ پاک آواز لگا دے گا, میں نے تمہارے لیے تیار کر رکھا یہ جہاد. قرآن کریم کہتا ہے وَإِنِّي يَسْتَغِيثُ يُغَاثُ بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ. ہزاروں برس گزر جائیں گے, ہزاروں برس گزر جائیں گے, لوگوں کو پانی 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 بولا, پانی مر گئے, پانی پانی. قرآن کریم کہتا ہے ظالموں کو, فسق و فجور میں ڈوبے ہوئوں کو, قرآن سے دور والوں کو ایسا گرما گرم کھولتا ہوا پانی ملے گا جس کو پینے سے اتڑیاں منہ کے بل باہر نکل آئیں گے. اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نیچے کا جو ہونٹ ہے یہ سوج کر پھول کر پیروں کے انگوٹھوں پہ آ پڑے گا, اور اوپر کا جو ہونٹ ہے یہ سوج کر پھول کر کمر پہ جا پڑے گا. اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں ایک آدمی کا بدن پھول کر سوج کر 3 میل لمبا 3 میل چوڑا ہو جائے گا. شہید اسلام جمالت السفر, ایک ایک انگارا اونٹ کی طرح. کبھی تصور میں بھی ہمارے یہ بات نہیں آتی. نماز قضا ہو رہی ہیں, ہوتی رہے, رمضان شریف کا ادب نہیں ہو رہا, نہیں صحیح, زکات نہیں دی, نہیں صحیح, کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی کا گلا کاٹ دیا, کوئی بات نہیں, ٹھگی مار لی, حرام خوری کر لی, کسی کا مال چھین لیا, دھوکہ دے کر وصول کر لیا, شام کو بڑا خوش ہوتا ہے, آج ایسے بڑی چلاکی ماری ہے, لمبا کر دیتا فلانے کو, اور یہ نہیں پتا کہ تو نے آج شام کو اس کو لمبا کیا ہے نا, وہ تو صبح اٹھ بھی جائے گا تو ایک دن قبر میں ایسا لمبا ہوگا سارا خاندان آگے تجھے اٹھا نہیں سکتا, اور وہ خود تجھے پھینک جائیں گے, خاندان والے خود پھینک جائیں گے. جو بیگم کبھی نظروں سے اوجھل ہوئی تو دھڑکا لگ جاتا تھا, ہم نے بڑی بڑی حسینہ پہ قبروں کی مٹی دھڑا دھڑ پڑتی دیکھی. اسی کو مجبور کرتا کہ دو دل کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل, دو دل کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل, یہ راستہ ہی چل چلاتا ہے ذرا سنبھل کے چل. یہ دنیا کسی کی نہ بنے, اس لیے زور لگا رہا ہوں, رمضان قریب ہے, ہاں 11 مہینے میں جو پہاڑ گناہوں کے بنا لیے, جو دریا اور سمندر کے قطروں سے زیادہ گناہ جمع کر لیے, پہاڑوں کے وزن سے زیادہ گناہ جمع کر لیے, ابھی سے عادت ڈال لو جھوٹ چھوڑنے کی, ابھی سے نماز کی پختگی پیدا کرو, جماعت کی نماز کی پابندی پیدا کرو, قرآن کریم کی تلاوت طبیعت سے کرو, جب قرآن پڑھو تم عظمت کے ساتھ پڑھو, یہ میرے اللہ کا کلام ہے. بیٹے کا خط فوج میں سے آئے اما کے پاس, اور کئی سال ہو گئے ہو فوج میں سے واپس چھٹی نہ آیا ہو,
اور موقع بھی جلتا ہو ہائے ہائے پھر ماں کے کلیجے کو دیکھو کتنا تھڑکتا ہے بار بار پڑھواتی ہے خیر میرے بچہ خیر سے ہو میرا بچہ خیر سے ہو خط تو آیا کبھی بیوی پڑھوا کے سن رہی ہے کبھی بیٹی پڑھوا کر کے سن رہی ہے ابا کا خط آیا کبھی بہن سن رہی ہے بھائی جان کا خط آیا اور یہ خدا کا خط قرآن آیا ہوا ہے کبھی تم نے محبت سے اس کو پڑھوا کے سنا کوئی ان پڑھ آج تک مسجد مدرسے میں آیا اگر میرے گناہوں کے ڈھیر لگ گئے مجھے قرآن سنا دو اس کی برکت سے ممکن ہے میرا ذریعہ کرم خدا کا جائے میرے گناہ ہی معاف ہو جائے اس پر تیار نہیں اس پر آمادہ نہیں اصل بات کہہ دوں ہمیں اپنے مرنے کا یقین نہیں ہمیں اپنی موت کا یقین نہیں ہمیں قبر پہ جانے پہ یقین نہیں اگر ہو تو زندگی یوں گزرے جیسے گزر رہی ہے صحابی احمد علی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ساری رات کروٹیں بدلتا ہے ایک منٹ نیند نہیں آئی اللہ والے کی بیٹی بھی بڑی وفادار تھی ابا کا حال ساری رات کھڑی ہو کر دیکھتی رہی صبح کہنے لگی آ میرے ابا کیا بات ہے آج نیند نہیں آئی کوئی تکلیف تھی کیا بات ہے فرمایا میری بیٹی تکلیف کوئی نہیں بیماری کوئی نہیں مجھے پریشانی کوئی نہیں صرف اتنی بات ہے جو اللہ کا قرآن میں اللہ کے قرآن میں جہنم کی خبر سن چکا ہوں اسے نیند کیسے آئے ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق جلا دینے والا عذاب تباہ کر دینے والا عذاب برباد کر دینے والا عذاب صحابہ اکرام میں سے بعض ایسے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے رو رو کر آنکھیں کھودی اللہ کے خوف سے رو رو کر یہاں چہرے پہ آنسوؤں نے لالیاں بنا لی حضرت عثمان کی چہرے پہ لالیاں بن گئی تھی اور پتھر دلوں کبھی ہمارے بھی آنکھوں سے خدا کے قہر سے ڈر کر خدا کے غضب سے ڈر کر کبھی ہماری آنکھ سے بھی آنسوں نکلا اسی کو مجھے تو کرتا کہ سب کے سب ہے راہ روے کوڑے فنا سب کے سب ہے راہ روے کوڑے فنا جا رہا ہے ہر کوئی سوے فنا اور بہ رہی ہے ہر طرف جوڑے فنا آتی ہے ہر چیز سے بوڑے فنا درخت کہتا ہے میں فانی پتا کہتا ہے میں فانی زمین کہتی ہے میں فانی ہر چیز کہتی ہے بقا ایک اللہ کی ذات کو ہے کسی چیز کو نہیں تو میں عرض کر رہا تھا اللہ کا بڑا انعام ہے سانس آ رہے ہیں جا رہے ہیں عمر ملی ہوئی ہے حیاتی ملی ہوئی ہے اس کی قدر کرو اور اس کی قدر کا طریقہ یہ ہے کہ کچھ اللہ اللہ کرنے کا چسکا پیدا کرو پابندی سے نماز ادا کرو کم سے کم درود شریف کی ایک صبح تسبیح ایک شام کو ہو جائے استغفار کی تسبیح تیسرے کلمے کی تسبیح اب تمہیں کہاں فرصت ہے تسبیحوں کی تم تو کہہ دو گے تو ملنا ہے بڑا بڑا کھاتا ہے تسبیح کرتا رہو ہم کیسے کریں تو میں یہ کہتا ہوں کہ کام بھی کرتے رہو اور منہ سے اللہ کا نام بھی لیتے رہو دل در یار دست درکار ہاتھ کام نہ ہو اور دل یار میں لگا ہوا ہو پر تمہیں تو ان سے فرصت نہیں نا سفید داڑھی ہے بیٹھا ہے کام کر رہا ہے اور کنجری دل میں بسی ہوئی اندر بیٹھی کنجری گانا گا رہی ہے تال لگا رہا ہے بڑے میاں کنجری کا گانا سنتے مرو گے انشاءاللہ سیدھے جنت میں جاؤ گے پھر اس سے تمہارا استقبال کریں گے کہ یہ وہ بڈھا آیا جو ہر وقت کنجریوں کے گانے سنا کرتا تھا اس کو تو فوراً جنت میں پھینک دو بھائی سبحان اللہ خدا کا نظام ہے تیرے خیال میں پاکستانی نظام تو نہیں جو ہم لوگ رگڑے لگاتے ہو ہم ہی یہی لگ جائیں گے یاد رکھو
ایک ایک چیز کا حساب کتاب ہوگا. اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کا آخری وقت صحیح کر دے, انجام بخیر فرما دے, موت کے وقت ایمان کی دولت عطا فرمائے, اور کسی کے ساتھ فنکاری ٹھگی کرنے سے اللہ پاک بچائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. قاری محمد حنیف صاحب مدنی مسجد ملتان میں بیان فرما رہے تھے, موضوع تھا غلط عقائد. قاری صاحب کی تقاریر کے کیسٹ ملنے کا پتہ پادری کو. دعا کرو اللہ کرے جلدی جلدی بچہ قرآن کا حافظ بن جائے. سب کے لیے دعا کرو, میری اولاد کے لیے بھی دعا کرو. اللہ پاک دین ایمان قرآن کی دولت عطا فرمائے. سب کی اولاد کو اللہ پاک اور ہم سب کو قرآن کی دولت عطا فرمائے. یا اللہ موت آئے قرآن پڑھتے ہوئے یا سنتے ہوئے آئے. یا اللہ قبر حشر اچھا فرما, سب بیماروں کو شفا عطا فرما, سب کے دکھ دردوں کو دور فرما. کئی ساتھیوں نے بعض مستورات میں سے مستورات میں بھی دعاؤں کے لیے کہا, اللہ سب کو شفا کاملہ عطا فرمائے, جان برکت عطا فرما. آج یہ احمد خان بھاوے پور کا ساتھی ہے, اس کے پاس کوئی بچہ نہیں ہے, اللہ پاک اس کی جھولی بھر دے. اللہ پاک بے اولاد کو اولاد عطا فرما, نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا, ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما, جتنے دوست دنیا سے گزر گئے سب کی مغفرت فرما. کوئی ساتھی ہے اس کی اماں بیمار ہے, اللہ پاک اس بیچاری کو تندرستی عطا فرمائے, شفا کاملہ عطا فرمائے. آج رشید صاحب مدینہ گلاس فیکٹری والے میرا ساری زندگی کا ساتھی, اللہ تعالیٰ مرحوم کی قبر کو جنت کا باغ بنائے. اور جتنے بھی دوست احباب خدمت گزار عزیز و اقربا رشتے دار جتنے بھی, اللہ پاک سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. حاجی عبد المجید صاحب ہمارے موزے کے نمبردار اسپتال میں ہیں, آپریشن کرایا, چوٹ لگ گئی, اللہ پاک سے کاملہ عطا فرما. اللہ پاک اسپتالوں میں جو مریض ہیں, جو گھروں میں ہیں, نزدیک ہیں دور ہیں, یا اللہ سب پہ کرم فرما دے. یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما, جس کے ذمے قرض ادا کرنے کی صورتیں پیدا فرما. ہاں ہم سایہ ہیں, مسجد کے خدمت گزار ہیں, برق صاحب والے سامنے قریب, حاجی رفیق صاحب, اللہ تبارک و تعالیٰ کاروبار میں برکت عطا فرمائے, غیب سے نصرت و عیانت فرمائے, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور عظمت محبت عطا فرمائے. وہ ساتھی ہے, اس کی گھر والی بیمار ہے, اللہ پاک شفا کاملہ عطا فرمائے. یا اللہ ہم سب کا قبر حشر اچھا فرما, موت کا معاملہ آسان فرما, پھر شراب کا معاملہ آسان فرما. مولا اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا, تمام دینی اور دنیاوی پریشانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما, ہم سب کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. دور کے نزدیک کے بہت لوگ تم سے توقعات اور امیدیں رکھتے ہیں, اس شہر میں بھی بے شمار ساتھی ہیں باہر بھی. اللہ پاک سب کے کاروبار میں برکت دے, فصل میں روز رزق میں برکت دے, نیک تمناؤں کو پورا فرما. سب کو اللہ پاک حج بیت اللہ نصیب فرما اور مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. یا جب دستار کی گھر والی اور کئی ساتھی ہیں جن کے رشتے دار قبروں میں چلے گئے, یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. اللہ ہم سب کی مغفرت فرما, آنے والے رمضان کا ادب اور احترام ہم سب کو نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی وصحابہ اجمعین. رحمتک یا آواز میں درس قرآن, درس حدیث اور اصلاحی مواعظ. خالق و کل شیء, ہر چیز کے پیدا کرنے والا, ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق. جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات. اسی لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا, فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول. www.shahideislam.com